حدیث میں ارشاد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن تکبر کرنے والے لوگ اس حال میں اٹھیں گے کہ وہ انسانی شکلوں میں چیونٹیوں کی مانند ان کے اجسام ہوں گے، اور ان کے اوپر ذلت اور رسوائی چھائی ہوگی، اور بولس نامی قید خانہ جہنم میں داخل کیا جائے گا، تینت الخبال یعنی جہنمیوں کی پیپ انہیں پلائی جائے گی۔